گزشتہ رفتہ میں آپ نے رسول اللہ صلی سردہ علیہ وسلم کے رسم مبارک کے حوالے سے اور اردو کرم سردہ مطالعہ علیہ وسلم کی مبارک آواز کے حوالے سے اردو سنا فراہ رسول اللہ صلی سرحدہ علیہ وسلم دنیا میں سب سے زیادہ فصیحوں کے لیے یعنی اپنی بات کو عجیب و غریب طریقے سے اس انداز میں لوگوں کے سامنے ظاہر کرنا کہ جس سے الفاظ نہایت مختصر ہیں رہیں معنی بہت زیادہ ہوں اور الفاظ کا استعمال ایسا ہو کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کسی بھی شخص کو بڑی آسانی کے ساتھ اپنی بات کو سمجھائیں اور سامنے والا کتنا ہی جاہل جو نہ ہو حضور کرم صلی اللہ تعالی وسلمہ کی بات کو بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ سکے آپ صلی اللہ طرحی مصنحت سب سے زیادہ فصیح سب سے زیادہ بلیغ ہیں فصیح سے مراد یہ ہوتا ہے کہ الفاظ ایسے استعمال کیے جائیں کہ جو عام فہم ہوں یعنی سب کو سمجھ میں آ سکیں اور بلیغ سے مراد یہ ہوتا ہے کہ ماحول کے مطابق کلام کیا جائے جس چیز کی ضرورت ہو اسی کے مطابق گفتگو کی جائے یعنی حضور آسان الفاظ میں موقع کی مناسبت سے گفتگو کرنے پر قادر تھے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی فصاحت کا عالم یہ ہے کہ جو تشہیرہ ہمارے فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ حضور سے پوچھا کہ یار صلی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نہ تو آپ کہیں باہر تشریف لے گئے ہیں نہ آپ زمانہ جاہلیت میں لوگوں کی مجلسوں میں محفلوں میں بیٹھا کرتے تھے تو اتنی فصاحت آپ کے بیان میں کہاں سے آئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زبان کی جو ہے اور جو اس طرح جو ختم ہو چکی تھی اللہ تعالیٰ نے حضرت جدرین کے ذریعے اسے میرے پاس بھیجا اور میں نے اسے یاد کر لیا اور پھر ایک اون حدیث میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ادب ربی کا آسان کر کہ میرے رب نے مجھے ادب سکھایا اور کیا ہی بہتر ادب میرے رب نے مجھے سکھایا یہاں ادب سے مراد زبان دانی میں مہارت ہے تو صلی اللہ تعالیٰ علی وسلمہ اپنی زبان میں نہایت درجے کے ماہر اور اس قسم کے ماہر کہ ایک معنی کو ذکر کرنے کے لیے ہمیں کوئی لفظ اگر سوچنا پڑے کہ کوئی شائستہ لفظ کیا ہو سکتا ہے کسی بھی معنی کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرنے کے لیے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور آپ کی خصوصیت یہ رہی کہ آپ کے سامنے گویا کے الفاظ ہاتھ باندھے کھڑے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے انتخاب فرما فرما کر اپنا نام لوگوں کے سامنے ظاہر فرما رہے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ نام کے حوالے سے یہ نہیں کہ آپ نے یہ صنعت و سلام نہایت ہی آہستگی سے نہایت ہی کلمات کو ایک دوسرے سے جدا کر کر کے آپ نے یہ سلام کلام فرما دیں تاکہ سننے والے کو بڑی آسانی کے ساتھ حضور کے کلمات اور آپ کے الفاظ سمجھ میں آ سکیں روایات میں ہے کہ صحابہ کرام سے یہ بھی کرنی ہے کہ حضور کے کلمات اتنے جدا ہوتے ہیں اور آپ کا انداز ایسا میٹھا اور آسان اور سہل ہوتا کہ کوئی شخص اگر حضور کے کلموں کو گننا چاہتا تو آپ کی زبان سے نکلے ہوئے ایک ایک لفظ کو گنا جا سکتا آپ ہے آپ نے یہ سلام و سلام جو بات لوگوں کے لیے مشکل ہوتی یا اہم ہوتی حضور ایسی ہر بات کو تین تین مرتبہ دہرایا کرتے تاکہ لوگوں کے دل و دماغ میں وہ بات بیٹھ جائے اور اس کی اہمیت لوگوں کو سمجھ میں آئے لیکن یہ یاد رکھیں کہ یہ اس لیے نہیں ہوتا تھا کہ حضور اکرم علیہ السلام کے کلام میں یا آپ کی بات میں کوئی ایسی چیز ہوتی کہ جس کو واضح کرنے کے لیے دو بار یا تین بار کلام فرماتے بلکہ یہ اس بات کی اہمیت کو واضح کرنے کے لیے اور لوگوں کے دل و دماغ میں بٹھانے کے لیے حضور تین تین مرتبہ اپنی بات کو دہراتے اور یہ بھی کم مواقع پر ہی ہوتا یعنی جب کبھی کوئی ایسی بات ہوتی تو ہی حضور تین مرتبہ اپنے کلام کو دہراتے ورنہ ایک مرتبہ ہی اپنی سلامت وسلام کلام فرماتے اور وہ ایک مرتبہ کا کلام اتنا آسان اور اتنا واضح ہوتا کہ سب کو سمجھ میں آ جاتا حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علی کی خصوصیت جو آپ سے پہلے اللہ نے اور کسی بھی پیغمبر و نبی و رسول کو نہیں عطا فرمائی وہ آپ نہیں و ہیں صاحب السلام کے جامع الکلیم ہیں جوام الکلیم کے بارے میں حضور خود ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ دی تو جامع الکلیم وقت اسی الکلام کہ مجھے جمام الکلیم دیے گئے اور میرے لیے کلام کو مختصر کیا گیا جوام الکلیم سے مراد یہ ہے کہ الفاظ مختصر ہوں معنی بہت زیادہ اور آپ علیہ السلام سے ایسی کئی احادیث منوی ہیں کہ جو الفاظ میں یاد کرنے میں پڑھنے میں بڑی مختصر نظر آتی ہیں لیکن ان کے معنی مفاہی پہ غور کیا جائے تو یوں سمجھ دیجیے کہ پورا ایک پہاڑ اس کے معنی کا کھڑا ہو جاتا مثال کے طور پر ایک حدیث حضور اکرم علی ہے السلام کی شیخ محقق علی رحمہ نے یہاں تقریباً پچاس سے زائد ایسی احادیث کو جمع کیا ہے کہ جو جمامع الکلیم کا درجہ رکھتی ہیں ان میں سے سب سے پہلی جو ذکر فرمائی وہ ان نغل اعمان و بنیاد بن ہے یہ ایک مختصر سی حدیث ہے تین تین جملوں پر تین قلموں پر مشتمل تین الفاظ پر مشتمل ایک حدیث ہے ان نما اعمال اور بنیاد بن یہ تین قلمیں ہیں ان نغل امان و بنیاد بن جس کا معنی ہے کہ آمان کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے اب اس کو آپ وسیع کرتے چلے جائیں یہ زندگی کے ہر شعبے میں آپ کو حضور کی یہ حدیث سامنے کھڑی نظر آئے گی کہ ہر عمل کا جو دار و مدار ہے وہ نیت پر ہے دین کی بعض علماء فرماتے ہیں کہ دین کا جتنا بھی علم ہے اس علم کا آدھا علم حضور کے صرف اس ایک حدیث میں ہے کہ آپ علیہ السلام اسلام نے بالکل واضح فرمایا کہ تمام تر اعمال کا دار و مدار صرف اور صرف نیتوں پر ہے اسی طرح آپ علیہ السلام نے مختصر کلام کرتے ہوئے بے پناہ مانی جو ہمیں عطا فرمائے ان میں سے ایک حدیث یہ بھی ہے کہ من حسنی اسلام کی تر مانا گانی آدمی کے اسلام کا حسن یہ ہے کہ وہ ہر بیکار چیز سے اپنے آپ کو روکے اب یہ دیکھ لیجیے کہ اس کا مفہوم کس قدر وسیع ہے ہم میں سے کتنے ہی افراد ہیں کہ جو بیکار کی باتوں میں بیکار کے کاموں میں لگے رہتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے زندگی کے ہر شعبے سے تعاقب رکھنے والے کے لیے مختصر الفاظ میں بہترین رہنمائی فرمائی کہ آدمی کے اسلام کا حسن یہ ہے یعنی آدمی کا اسلام حسین تک ہو جاتا ہے کہ جب وہ اپنے آپ ہاں کو بیکار باتوں سے بیکار چیزوں سے بیکار کاموں سے اپنے آپ ہاں کو دور رکھے یوں ہی تمام تر اخلاقیات حضور نے اپنی ایک حدیث میں سنو دی ہیں جیسا کہ حضور نے فرمایا المسلم منسنی بند مسلمہ میں یدی و لسانی یا دوسری بات میں ہے کہ بال لسانی ہی و ید کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے تمام مسلمان محفوظ رہیں اب اس میں سب کچھ آ گیا ہاتھ سے مار پی زبان سے غالب گلوز لیبر چگلی لوگوں کے ساتھ تلف کرانی یہ تمام تب چیزیں اس ایک حدیث میں آ گئیں کہ جس میں حضور نے یہ فرمایا کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں اِسار کے حوالے سے ہم صدقات کرتے ہیں ہم لوگوں کی مدد کرتے ہیں اس تمام کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں سمو دیا ارشاد فرمایا لاحد حدٰ حب العقی ماں ہب النفسی کہ کوئی بھی بندہ اس وقت تک تم میں سے مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی کچھ نہ پسند کرے کہ جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہو ابھی اس میں تمام تر کسان ہیں ہمارے صدقات ہیں ہماری دوسروں کی مدد کرنا ہے کہ انسان دوسروں کو دے بھی صحیح تو وہی کچھ دے کہ جس اسٹینڈرڈ کا وہ خود اپنے لیے پسند کرتا ہو اپنے لیے اعلیٰ پسند کرنا دوسروں کے لیے کسی کو دینا ہو تحفہ دینا ہو صدقہ دینا ہو کسی کے ساتھ تعاون کرنا ہو وہاں گھٹیا قسم کا کی چیز کا انتخاب یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پورے کو پورا اخلاق صدقات و الزاط کا پورا باب حضورِ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس ایک حدیث میں سمو دیا ہے یوں ہی آپ نے و سلام کی ایک اور حدیث مبارک ایسی کئی حدیث ہیں کہ جن میں سے ایک حدیث مزید سماعت کر لیجئے کہ آپ نے فرمایا دین و النصیحت الح دین شروع سے لے کے آخر تک مکمل کا مکمل نصیحت اور بھلائی ہے اب یہ ہمارے لیے ایک مختصر حدیث ہے چند جملے چند الفاظ ہیں اس حدیث میں کہ الدین و نصیحت و دین پورا کا پورا نصیحت اور پورا کا پورا بھلائی ہے اب اس میں ایمانیات بھی ہیں اس میں اعتقادیات بھی ہیں اس میں اخلاقیات بھی ہیں اس میں ہماری معاشرت بھی ہیں اس میں ہماری معیشت بھی ہے اس میں ہماری سیاست بھی ہے اس میں ہماری حکومت بھی ہے اس میں ہمارا عدل و انصاف بھی ہے اس میں سب کچھ آ جاتا ہے صرف اس مختصر سے جملے میں کہ دین سا... سارا سب بھرائی ہے سارا کا سارا بھلائی ہے تو یہ حضور کی خصوصیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلمہ کو اس خصوصیت سے نوازا کہ آپ کے مختصر کلام میں بھی معنی کا سمندر ہوا کرتا تھا اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ و کا جو کلام آج ہمارے سامنے موجود ہے یہ بھی وہی ہے کہ مختصر احادیث ہیں لیکن معنی اور وفانی ان کے بے شمار ہیں ہم اگر ایک ایک حدیث کو بھی اگر لے کر اپنی زندگی پر اپلائی کرنا شروع کریں تو یقین جانیں کہ ایک ایک حدیث اس قدر اس قدر صلاحیت رکھتی ہے اور اس کی ایک ایک حدیث کی اس قدر شان ہے کہ ہماری پوری کی پوری زندگی کو بدل دینے کے لیے کافی ہے خالقی کی کائن حاصل ہے کہ پروردگار ہم سب کو عمل کی توفیق کا حملہ